ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹنڈو جان محمد میں خبر دیندا ہوں تو ٹنڈو جان محمد میں فری اکھن جی کیمپ اج لگائی وئی ہے جے میں کھان لائے مانی اچھے موتی جو آپریشن دوا فرام کئی ویوں پہری ڈی 300 او پی ڈی تھیوں 55 آپریشن تھیا کیمپ جو افتتاح سابقہ ضلع صحت آفیسر ڈاکٹر عبد الغفور کیو انن چے تے انسان جی خدمت کرن سان رب بھی راضی تھیے تو میر آصف ٹالپور صدر سٹیزن چے تے ہی کیمپ اکھن جے مریضن لائے ہی کیمپ لگائی وئی ہے موقع تے ناظم کیمپ فیاض راشد نگرانی کئی کیمپ میں ثناء اللہ نائب ناظم کیمپ محمد طاہر جٹ پن موجود ہوا کیمپ میں گورنمنٹ ہائی اسکول الہادی اسکول جے شاگردن پن پنجی خدمت سر انجام دینیو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com